السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ تعالی ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. ہر چیز کو اللہ تعالی ہی نے پیدا کیا اور ایک دن اسی کے حکم سے ساری کائنات ختم ہو جائے گی. قرآن پاک میں اللہ تعالی فرماتا ہے کہ ہر چیز ختم ہو جائے گی اور صرف آپ کے عزت و بزرگی والے رب کی ذات باقی رہے گی. سورہ رحمان آیت نمبر 26-27. حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس دنیا کی تمام چیزوں میں سب سے پہلے اللہ تعالی نے قلم کو پیدا فرمایا اور اسے لکھنے کا حکم دیا، تو اس نے عرض کیا، اے میرے رب، میں کیا لکھوں؟ اللہ تعالی نے اسے قیامت تک کی پوری کائنات کی تقدیر لکھنے کا حکم دیا. پھر اس نے اس وقت سے قیامت تک ہونے والی تمام چیزوں کو لکھ دیا. ایک دوسری حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالی نے مخلوق کی تقدیر کو زمین و آسمان کی پیدائش سے 50,000 سال پہلے لکھا ہے. اس وقت سے قیامت تک دنیا میں جو کچھ ہوتا ہے یا ہوگا، قلم ان چیزوں کو بحکم خدا بندی پہلے ہی لکھ چکا ہے.